बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, HNN न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहब्बत अली मंगरियो। आज हम शहीद सूर्य बादशाह 20 मार्च के दिन के हवाले से बात कर रहे हैं कि आज के दिन पीर सैयद सबतुल्ला शाह सूर्य बादशाह ने शहादत के रुतबा हासिल करके इस वतन को आज़ाद करवाने में उन्होंने कुर्बानी दी और लाखों हुरों ने भी इसके साथ कुर्बानी दी। हम इस हवाले से कुछ हमारे मेहमान हैं जिनसे हम शहीद पीर सैयद सबतुल्ला शाह सूर्य बादशाह के हवाले से जानने की कोशिश करेंगे। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं फ़कीर मंठार मंगरियो साहब। आप चीफ एडिटर हैं रोज़नामा मेहरान अखबार के, और आइए कि हम उनसे बात करते हैं कि वो पीर सैयद सबतुल्ला शाह सूर्य बादशाह को किस तरह से देखते हैं और इस तहरीक को वो किस तरह से देखते हैं। फ़कीर साहब, आपको इस प्रोग्राम में हम वेलकम कहते हैं। सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि सही सूर्य बादशाह को आप किस तरह से देखते हैं, उनकी तहरीक को आप किस तरह से देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम, आप और पाकिस्तान के लोग, ख़ासतौर सिंध के लोग, बड़े खुशनसीब लोग हैं जो जिनको ये एजाज़ हासिल है कि जिनने आज़ादी के लिए उनके रहबर, उस वक्त के रहबर, उस वक्त के पीर पागारो, इसको छठे पीर पागारो कहे जाते हैं, उन्होंने इस बड़े सग़ीर में सबसे पहले आज़ादी के लिए जंग का ऐलान किया, इस्लाम की सरबुलंदी के लिए का ऐलान किया। वतन या कफन का राह उसने लगाया, मौत, ज़िंदगी या मौत का नारा उसने लगाया। हमारे मुर्शिद आले रसूल की औलाद हैं, आशिक़ रसूल भी हैं, उम्मत रसूल भी हैं। ये एजाज़ात कुछ ख़ानदानों को मिलते हैं जो अहल बैत होते हैं, आले रसूल के औलाद होते हैं। ज़ाहिर है हुसैनी औलाद है, उनके खून में हुसैनी खून दौड़ रहा है। उस वक्त के लोगों ने, जो बड़े सरमाएदार थे, जो भी थे, वक्त की हालात के तकाज़ा के सब उनके नाम नहीं लेना चाहता हूँ, उन्होंने उस वक्त के अजीम शख्सियत का साथ नहीं दिया था। पीर साहब ने इस्लाम के सरबुलंदी के लिए, आज़ाद वतन के लिए जो जंग का ऐलान किया था, वो झगड़े का ऐलान नहीं किया था। उन्होंने कहा था हमें आज़ाद मुल्क चाहिए जिसमें हम आज़ादी की सांस ले सकें, आज़ाद सर मुसलमान अपनी ज़िंदगी बसर कर सके। ये नहीं कहा था कि हम इसके कब्ज़ा करना चाहते हैं या किसी के हकूक़ गज़ब करना चाहते हैं। और हमें सिंध के लोगों को, ख़ासतौर हुर जमायत को, बड़े सग़ीर के लोगों को ये एजाज़ है, हासिल है कि पहला मुसलमान जिसको हमारा गादी हुई तरीके से वो रहबर रहनुमा था। रहबर रहनुमा हमेशा अच्छी बात करते हैं और रहनुमाई करते हैं। पीर साहब सूर्य बादशाह ने जिस जज्बे से आज़ादी के ऐलान किया, अपनी छोटी सी जवानी में, खूबसूरत जवानी में, जब उसको कई लालच दी गई अंग्रेज़ ने, दूसरे लोगों की तरफ से, जिस साहब ने उसने सबको ठुकरा दिया, उसने कहा इस पे कंप्रोमाइज़ मैं नहीं कर सकता हूँ, मेरे खून में शामिल नहीं है, और शहादत जो अगर मेरे नसीब है तो मैं उसको आगे चल के, तो मेरे लिए ताज है और वो मैं पहनूंगा। वो करके दिखाया था। और लड़ते लड़ते कभी भी उन्होंने, या उसके फॉलोअर से, जिसको हम हुर जमायत कहते हैं, हुर मुजाहिद कहते हैं, जो उस वक्त के गाजी थे साथ, उन्होंने भी कभी, मेरी मालूमात मतलब तारीख गवाह है कि उन्होंने कभी भी किसी से ज़्यादती नहीं की थी, किसी के हक गज़ब नहीं करते। उन्होंने जब ऐलान किया कि मैं अपना वतन आज़ाद लेके रहूँगा, तो बड़े सग़ीर में एक हलचल मच गई कि ये एक नौजवान बच्चा जो है ये कैसे लेगा। और वो दिन आया जब उनकी आज़ादी कोशिश की वजह से और खून रायगा नहीं गया, ख़ुद फांसी पे चढ़ गया और हमें एक आज़ाद मुमलकत दे के गया। अंग्रेज़ साम्राज्य को निकालने के लिए जो कुर्बानी पीर साहब सूर्य बादशाह ने दी और उसके फॉलोअर ने दी, हुरों ने दी, हम आज उस पर फ़ख्र करते हैं कि हम उनके फॉलोअर हैं, उनके मुरीद हैं, जिन्होंने बड़े सग़ीर में इतनी बड़ी कुर्बानी की है। उसकी वजह से हमें आज़ादी नसीब हुई। लोग कहते हैं कि शहीद ये होते हैं जो अपने वतन की आज़ादी के लिए लड़े, दूसरों के लिए लड़े, जिन्होंने शहादत हासिल की। शहीद ये नहीं है कि घर बैठे अगर एक्सीडेंट हो जाए, मर गया और कोई कुर्बानी नहीं है और शहीद हो जाए। शहीद का लक़ब सूर्य बादशाह को अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह करीम ने नसीब किया, और उन्होंने और उसकी शहादत बदले में हमें आज़ाद एक मुल्क मिला। आज हम आज़ाद रियासत में, आज़ाद मुल्क जो प्यारा पाकिस्तान उसमें रह रहे हैं।
اور اچھی طرح رہ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ جو حضور نے قربانیاں دی وہ بھی شہید ہوئے، انہوں نے اپنے جان کے نذرانے پیش کیے۔ جو غازی تھے انہوں نے دیکھا کمال کہ کیسے بمباری میں، کیسے ہتھیاروں کے سامنے ایک کلہاڑی لے کے اور وہ ان کے جنگ جیتتے ہیں اور آزاد ملک حاصل کرتے ہیں۔ جیسے آپ نے بھی کہا کہ پیر صاحب شہید سورے بادشاہ نے وطن کے آزاد کروانے میں انہوں نے قربانیاں دی، پر قومی سطح پہ اس تحریک کو مانا نہیں گیا، اس کی کیا وجہ ہے؟ ہمیشہ اپنے جو ہوتے ہیں نا وہ اس وقت ہر دور بیکو مال بن جاتے ہیں۔ اس وقت تاریخ دان ہم یہ نہیں کہتے ہیں اس وقت کے حالات کیا تھے، کیا ان کو مجبوریاں تھی، کیا خوف تھا۔ بہرحال انگریز سامراج کا بہت بڑا خوف تھا، لوگ ڈرتے تھے، اور اس ڈر کی وجہ بھی ہو سکتی ہے کب کسی کے ضمیر مردہ ہو گئے تھے، یہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ اور کچھ نے جاگیرداری کا استعمال کیا، کس نے خان کے لیے استعمال کیا۔ بہرحال انگریز کے آگے لڑائی کرنا اور ہمت کرنا وہ پھر پگارو خاندان کو زیب دیتا ہے۔ اور چلو یہ تو اچھی بات ہے کہ اس ٹائم پہ خوف تھا، چیزیں تھی، لیکن پاکستان بن گیا۔ لیکن آج بھی قومی سطح پہ جو ہے اس تحریک کو، جو آزادی کی خالصتاً تحریک تھی، اس کو قومی سطح پہ جو ہے وہ مرتبہ نہیں ملا، ان کو وہ چیزیں نہیں ملی، اس کا کیا ریزن؟ آج بھی ہمارے ملک میں بدقسمتی سے برٹش راج ہے، آج بھی برطانیہ کی حکومت ہمارے پہ چل رہی ہے نا۔ آپ تو یہ کہہ رہے ہو جس سندھ اسمبلی نے قرارداد پاس کی تھی اس کا ایک لیگل وے ہوتا ہے، 100 سال کے بعد آپ ڈاکومنٹس اوپن کر سکتے ہیں۔ وہ ایکٹ ہمارے سندھ اسمبلی میں جو حقوق کے خلاف پاس کیا تھا وہ ایکٹ ختم نہیں کر رہے ہیں۔ تو ان کے آبا و دادا جو خان کے ہیں، جاگیرداروں کے ہیں، سرمایہ داروں کے ہیں، نوابوں کے ہیں، وڈیروں کے ہیں، وہ لوگ تو انگریز کے ہیں نا۔ وہ کیسے چاہیں گے کہ یہ خاندان کے لوگ جو ہے فی سبیل اللہ لڑتے ہیں؟ پیر پگارو خاندان، سورے بادشاہ یا اس کے بعد شاہ مردان شاہ، انہوں نے ملک کی قوم کی خدمت کی ہے نا، عوام کی خدمت کی، ان کو اپنے لاتے وہ بادشاہ بنے کے لیے ان کو تو اللہ صحیح نے ایک بادشاہی دے دی ہے۔ وہ کیسے چاہیں گے کہ آپ لوگ آگے آئیں؟ آج اگر آپ کے برطانیہ کے لوگ چلے جائیں، ان کے معطل لوگ جو ان کے فالوورز وہ چلے جائیں تو حقیقت سیدھی سامنے آ جائے گی۔ کبھی تو لوگ سورے بادشاہ کا نام لینے سے ڈرتے تھے، آج سورے بادشاہ کا ہر جگہ پہ دن منایا جاتا ہے، اس کی شہادت پہ دن منایا جاتا ہے، کراچی ہو، حیدرآباد، کہیں بھی ہر لوگ اپنا بناتے ہیں۔ ویسے تو کہتے تھے حر جو ہے وہ یہ پہلے تو حروں کو پاکستانی نہیں مانتے تھے نا، یہ اللہ کریم نے ہمیں اتنا اعزاز دیا، پیچھے سورے بادشاہ نے ہمیں آزادی دلائی، پیچھے شاہ مردان شاہ نے ہمیں نیچے سے اوپر تک کیا۔ جب بھی ملک پہ مشکل وقت آتا ہے تو یہی حر، یہی درگاہ، یہی مرشد، یہی خاندان سب سے اول ہوتے ہیں، اول دستے کے طور پہ لڑ رہے ہوتے ہیں، لیکن جب ان کو عزت دینے کی بات آتی ہے تو وہ نہیں ہوتی ہے۔ ہمارے رہبر اور رہنما، ہمیں سندھی ہونے پہ فخر ہے، مسلمان ہونے پہ سب سے زیادہ فخر ہے، پاکستانی ہونے پہ فخر ہے، سب سے زیادہ فخر ہے کہ ہم فالوور پیر صاحب پگارو کے ہیں۔ یہ فخر ہے کہ وہ پیر پگارو جس کے اپنے ذاتی مفادات کوئی نہیں ہوتے ہیں، وہ انہوں نے اپنے ملک کے لیے، جیسے سورے بادشاہ نے وطن آزادی کے لیے جنگ لڑی، اور پیچھے شاہ مردان شاہ نے ملک کے حفاظت کی سرحدوں کی، اگر وہ 65-70 میں وہ نہیں کرتے تو آج پاکستان اللہ نہ کرے کہاں ہوتا اور کیسے ان کو بھگایا تھا۔ اور میری معلومات مطابق جنگ میں 1200 کلومیٹر قریب حر مجاہدوں نے فتح کی تھی انڈیا کی سرزمین پہ، لیکن سیاسی طور پہ سسٹم تو ان کو نہ سیاست کی ضرورت ہے نہ کچھ کی ضرورت ہے، وہ صرف اپنے قوم کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے دھرتی کے لیے محنت کرتے ہیں، اور ان کو اللہ کریم ان کا عزت دیتا رہتا ہے۔ ان کو آپ صحیح جیسے مہران اخبار کے چیف ایڈیٹر بھی ہیں، صحافت سے آپ کا پرانا تعلق بھی ہے، تو اس تحریک کو اجاگر کرنے کے لیے ایز اے صحافی آپ نے کیا رول پلے کیا؟ ہم نے، جب میں پڑھنے آیا تھا حیدرآباد میں، اس وقت میں اسٹوڈنٹ تھا، تو مجھے وہ دن ابھی تک یاد ہے، 85 ہے یا 86 ہے، پہلا جب محمد خان جوہری پرائم منسٹر تھا، اور ہمارے دوستوں نے، مرحوم قابل ڈائری تھا، صاحب نظامانی تھا، اور وہ دوست تھے، انہوں نے مل کے یہ پروگرام ارینج کیا تھا نیشنل سینٹر میں سرکاری سطح پہ۔ لیکن میں نے اس وقت سنا تھا، پیر صاحب نے کہا یہ آپ کا کام نہیں، آپ اپنے میاں مٹھو اپنے زبان سے کہیں گے اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ پیر صاحب چھتردنی بادشاہ نے کہا تھا کہ یہ اور منائیں گے، وہ وقت آئے گا۔
تو آج اس جگہ پہ ہم پہنچ گئے کہ آج سورہ بادشاہ کو کافی حد تک لوگوں نے، سندھ کے لوگوں نے تسلیم کیا ہے کہ وہ ایک عظیم انسان تھا، جس کی وجہ سے ہم آج آزاد ہیں. جو قوم پر سے پہلے نہیں مانتے تھے، جو غلط ان کو فہمیاں پیدا کی گئی تھی، تو وہ ابھی الحمدللہ وہ خود بخود مٹ رہی ہیں اور ہم آگے بڑھ رہے ہیں، ہمیں کامیابی مل رہی ہے. یہ تھے فقیر منٹھار منگریو صاحب، جنہوں نے شہید سورہ بادشاہ کی زندگی کے حوالے سے، ان کی یادگیریں جو تھیں ان کے حوالے سے بہت اچھے طریقے سے ہمارے ناظرین کو بتایا. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں کسی اور مہمان کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک اجازت دیں اپنے ہوسٹ محبت علی کو. اللہ حافظ.